हेलो नाजरीन। तो वो पागल सी की इस एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि सारा गुस्से में जॉब की तलाश में घर से निकल तो जाती है, मगर उसके बाप के स्टेटस की वजह से सब लोग उसको पहचान लेते हैं। वो कहते हैं तुम्हारे बाप इतना बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट है, उसका इतना बड़ा बिजनेस है और आप जॉब की तलाश में इधर उधर फिर रही हैं। गर्ज उसको कहीं पर भी जॉब नहीं मिलती और कुछ उसकी तालीम भी अभी मुकम्मल नहीं होती, उसके पास डिग्रीज और डॉक्यूमेंट्स भी नहीं होते, जिसकी वजह से वो नाकाम ही लौट आती है। दूसरी तरफ वो घर आती है तो बहुत गुस्से में होती है, जबकि वहाज की माँ वहाज को बताती है कि सारा जो है वो वेस्टर्न क्लोथ्स और जीन्स वगैरह पहनकर यहाँ घर से निकल गई है। तुम जानती हो कि हमारा छोटा और गरीबों का मोहल्ला है, यहाँ पर लोग इस तरह की बातों को अच्छा नहीं समझते हैं। सारे मोहल्ले की औरतें मेरे पास शिकायत लेके आ गई हैं कि तुम्हारी बहू किस तरह का लिबास पहनकर घर से निकली है। तुम खुद तो चादर और पर्दे का बहुत एहतमाम करती हो। गर्ज ये कि वो वहाज को कहती हैं कि वो सारा को समझाए कि इस तरह के जो ड्रेसिंग वगैरह है वो इस तरह के इलाके में नहीं चल सकती है, ये उसका डिफेंस नहीं है जहाँ वो मर्जी से अपनी मर्जियाँ करती फिरे। वहाज कहता है हाँ आपकी बात ठीक है, मैं इसको समझाऊंगा। फिर वहाज की माँ उसको ये भी कहती है कि सारे घर की जिम्मेदारी जो है वो तुम्हारी बड़ी भाभी के ऊपर है, उनके बच्चे भी हैं और उनके घर के कामों की जिम्मेदारी भी बहुत बड़ी हुई है, और सारा अपने काम भी जो है वो रोब डाल डाल के उसको कह देती है। अब वो इस घर की मुलाजमा तो नहीं है कि सारा के काम कर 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 भी दे। तुम सारा को समझाओ कि चलो किसी का काम नहीं करना, लेकिन अपने छोटे मोटे काम तो वो किया करे ना। अब हमारे घर में तो मुलाजमीन की फौज नहीं है जो उसके आगे पीछे फिरे और उसके सारे काम करती रहे, मगर सारा का पता नहीं क्या बात है, अकड़ और नखरा ही कम नहीं हो रहा। अब अगर उसने तुमसे शादी कर ही ली है तो वो तुम्हारी हैसियत से अच्छी तरह वाकिफ है कि तुम तो ये चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते हो, और अगर उसने इस घर में रहना है तो कम से कम अपना बोझ तो उठाए ना। मैंने तो इस लड़की को बहुत समझाया है, मगर ये तो सीधे मुँह बात ही नहीं करती है, न जाने इसके साथ क्या प्रॉब्लम है। अब देखो इसने तुमसे अपनी मर्जी से ही शादी की है ना, और बाप भी है इसका, वो भी इसको नहीं पूछता और ये भी उधर नहीं जानती। चलो मैं सोचती हूँ बड़े घर की बहू है तो तुम भी बड़े घर के दामाद बन गए हो, इस वजह से मैं इन चीज़ों को इग्नोर कर देती हूँ। मगर यह है कि इसको तुम समझाओ कि यहाँ पे किस तरह का लिबास पहनना है और छोटे छोटे कामों की जिम्मेदारी जो है इसको अपनी उठानी ही पड़ेगी। यहाँ पे कोई भी इसको बिठा कर नहीं खिला सकता। वहाज कहता है कि वो सारा को समझा देगा, क्योंकि ये तो बहुत ज़रूरी है कि वो थोड़ा सा अपना बोझ उठाए। वो सारा के साथ बात करने जाता है कमरे में, तो सारा अपनी बहन से बात कर रही होती है। वो अपनी बहन को अपने दुख सुख बताती है। वो कहती है कि मैं कहाँ फंस गई हूँ और मैं इस घर में मेरा बिल्कुल भी गुजारा नहीं होता। ये बिल्कुल ही गरीब लोग हैं, इनके पास सहूलत नाम को नहीं है, ना इनके घर में कोई आसाइश है, और वहाज के पास तो कोई अच्छी नौकरी भी नहीं है। यहाँ पर तो मेरा गुजारा नहीं हो सकता। मैं यहाँ से निकलने की बहुत कोशिश कर रही हूँ, मगर कोई सबब बन ही नहीं रहा है। मैं आज जॉब की तलाश में भी गई थी, मगर मेरी डिग्रीज कंप्लीट ना होने की वजह से मुझे कहीं पर जॉब भी नहीं मिली, और बाबा की पहचान की वजह से भी लोगों ने मुझे रखने के लिए अवॉइड ही किया है। मैं बहुत ज़्यादा मुश्किल में हूँ। तो उसकी बहन कहती है तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हें पैसे वगैरह भेज दूँगी, तुम टेंशन ना लो, मैं सारिम से छुप कर तुम्हारे अकाउंट में कुछ रकम डाल दूँगी, तुम कल जाके उसको रिसीव कर लेना। दूसरी तरफ वहाज उसको कहता है कि तुम हर वक्त क्यों परेशान रहती हो, क्यों टेंशनों में रहती हो, जो भी वक्त है तुम उसको अच्छे तरीके से गुजारो। सारा कहती है कि मैं इन प्रॉब्लम्स और इन टेंशन्स में नहीं रह सकती, मेरा दिमाग घूम जाता है तुम लोगों के घर के मसाइल और परेशानियां देखकर। तो वहाज कहता है कि तुम्हें किस बात की टेंशन है, तुम यहाँ सारा दिन आराम से पड़ी रहती हो, रिलैक्स रहती हो, तुम्हें क्या मसला है। बस ये है कि तुम अपने छोटे छोटे काम खुद किया करो। ये बात सुन के सारा तो गुस्से में आ जाती है। वो कहती है क्या मतलब है तुम्हारा, मैं अब तुम्हारे घर में काम करूं? तुम जानते हो कि मैंने सारी उम्र अपने घर में किसी काम को हाथ नहीं लगाया, नौकरों की एक फौज मेरे आगे पीछे हुआ करती थी, और अब तुम मुझे यहाँ पे मुलाजिम बना कर रखना चाहते हो। मैं तुम्हारे घर के किसी काम को हाथ लगाने वाली नहीं हूँ, और ये मत समझो कि मैं इस घर में जो है वो अपनी जगह बनाने की कोशिश करूंगी और तुम लोगों के हाथ बटाऊंगी और यहाँ पर काम करूंगी। मुझे यहाँ पर जब रहना ही नहीं है तो मैं क्यों तुम लोगों के घर का हिस्सा बनने की कोशिश करूँ। वहाज उसको कहता है इस घर को कभी आप छोड़कर मत जाना जब तक आपको कोई दूसरा ठिकाना ना मिले। तो सारा उसको कहती है कि तुमने क्या मुझे लावारिस समझ लिया है, मैं जल्द से जल्द अपने लिए कोई अच्छा इंतजाम कर लूँगी, तुम्हें मेरे बारे में टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तुम फिक्र मत करो। और हाँ, ये जो तुम्हारी माँ के दिल में लालच आया हुआ है ना कि मुझे मेरा बाप जो है वो कोई हिस्सा दे देगा, तो उसको अच्छी तरह बता दो कि मेरे बाप ने ना मुझे आग कर दिया है, तो मुझे अपनी जायदाद में से कोई हिस्सा देना तो दूर की बात, मेरी शक्ल तक देखना गवारा नहीं कर रहा है। मगर ना तुम लोगों का जो लालच है ना, मैं उसे अच्छी तरह समझती हूँ। वहाज उसकी बात सुनकर गुस्से से फट पड़ता है। वो कहता है कि तुम्हें किसने कहा है मुझे तुम्हारी दौलत में कोई दिलचस्पी है, मुझे तुम्हारी दौलत जायदाद में किसी किस्म की कोई दिलचस्पी नहीं है, ना मैं कोई लालची इंसान हूँ। हाँ, मगर ये बात ज़रूर है कि मेरी माँ को इस बात का इल्म नहीं है कि तुम्हारे बाप ने तुम्हें आग कर दिया है, मगर मैं उसको बहुत जल्द बता दूंगा। मगर ये मत सोचना कि हम लोगों को तुम्हारी दौलत और जायदाद से कोई गर्ज है।
وہ تمہارے باپ نے تمہیں چھوڑ دیا ہے، مجھے اس بات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، بس جب تک تم اس گھر میں رہ رہی ہو میری بیوی کے طور پر ہمارے طور طریقوں کو اپناؤ اور تھوڑا سا خیال رکھو، اور ہاں باہر اس طرح کا لباس پہن کے جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم سارا بہت چیختی ہے، وہ کہتی ہے اچھا تم مجھ پر پابندیاں لگاؤ گے؟ تو وہ آج کہتا ہے بات پابندی کی نہیں ہے، بات میں لوگوں کی وجہ سے بات کہہ رہا ہوں۔ تو سارا کہتی ہے مجھے لوگوں کی پرواہ نہیں ہے، میں یوں گھٹ گھٹ کر نہیں رہ سکتی، میں اپنی مرضی سے اب سانس بھی نہیں لے سکتی، جو میرا دل کرے گا میں کروں گی، جو میرا دل کرے گا میں پہنوں گی، میں اپنی مرضی کی مالک ہوں۔ سارا اسے بہت زیادہ اکڑ دکھاتی ہے، وہ سارا کو بہت سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، مگر سارا کو اس کی کوئی بات سمجھ نہیں آتی ہے، کیونکہ وہ سمجھنا ہی نہیں چاہ رہی ہوتی ہے۔ وہ بس ہر وقت غصے میں ہی رہتی ہے اور اپنی بہن کے ساتھ اپنے دکھ سکھ بانٹتی رہتی ہے۔ اس کا بس نہیں چل رہا ہوتا کہ وہ کس وقت اپنے گھر واپس چلی جائے، اس کے باپ اس کو معاف کر دے اور اپنے گھر واپس لے جائے۔ وہ اپنے گھر کی سہولتوں اور آسائشوں کو یاد کرتی ہے، اس گھر میں اس کے ایڈجسٹ ہونا بہت ہی مشکل ہو رہا ہے۔ وہ تو بہت زیادہ اچھے اور اعلیٰ لائف سٹائل کی عادی ہے، لیکن یہاں پر تو ہر چیز بہت ہی مشکل سے ہو رہی ہے۔ اس کی ساس بھی ہاتھ سے کہتی ہیں کہ جب دیکھو یہ لڑکی غربت کا رونا روتی رہتی ہے، ہمارے حالات کے بارے میں بات کرتی رہتی ہے، اس کو تمہاری حیثیت کا اندازہ تھا ہی تو یہ اس گھر میں آئی تھی نا۔ دوسری طرف سارا سوچتی ہے کہ اس کے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ اپنے باپ کے گھر سے جا کر لے آئے، تو وہ اپنی ملازمہ کو فون کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اپنے ڈاکومنٹس لینے آؤں گی، تم ایسا کرنا میرے کمرے کے ڈرائر سے وہ ڈاکومنٹس نکال کے تو رکھ لینا، میں تم سے لے لوں گی۔ بہاج اس کو کہتا ہے کہ اس کو وہ ڈاکومنٹس کے لیے لے جائے گا۔ دوسری طرف جب وہ اپنے باپ کے گھر میں وہ ڈاکومنٹس لینے جاتی ہے تو شازمہ کو یہ ساری معلومات پتہ چل جاتی ہے کہ اس نے ملازمہ کو اپنے کاغذات لینے کے لیے کہا ہے۔ وہ ملازمہ سے کہتی ہے کہ ڈاکومنٹس مجھے دے دو، تم جاؤ گھر کے کام کرو، میں اس کو دے دوں گی۔ تو وہ ڈاکومنٹس پکڑ کے کھڑی ہو جاتی ہے۔ جب سارا آتی ہے تو ملازم اس کو باہر ہی روکتا ہے، اس کو کہتا ہے کہ آپ اندر نہیں جا سکتی، شازمہ بیگم نے منع کی ہے، مگر سارا غصے میں اندر داخل ہو جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے یہ میرے باپ کا گھر ہے، مجھے یہاں داخل ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ وہ چیختی چلاتی ہوئی اندر چلی جاتی ہے۔ اندر سارا اس کو کہتی ہے بہت ہی بدتمیز ہو، بد اخلاقی میں کوئی فرق نہیں آیا، اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود بھی تمہاری اکڑ ختم نہیں ہو رہی، اب تمہارے پاس رہ ہی گیا ہے، اتنی بدنامی کے بعد تو تمہیں شرم آنی چاہیے، منہ اٹھا کے دندناتی ہوئی اس گھر میں آ گئی ہو، تمہیں تو اس گھر کے آگے سے بھی نہیں گزرنا چاہیے، جو اپنے باپ کی عزت پر جو ہے وہ مٹی ڈال کر چلی گئی تھی، اب یہاں پر کیا کرنے آئی ہو؟ تو سارا غصہ کرتی ہے، وہ کہتی ہے کہ یہ میرے باپ کا گھر ہے، میری رگوں میں میرے باپ کا خون ہے، تم نے اس وقت تو کامیابی حاصل کر لی ہے میرے خلاف، لیکن اس بات کو یاد رکھنا میں پلٹ کر واپس آؤں گی اور اسی گھر میں رہوں گی، اور اس دن سے ڈرو جس دن بابا کو تمہاری حقیقت پتہ چل جائے گی، اس دن تم کیا کرو گی؟ تم نے جو میرے ساتھ کرنا تھا کر لیا، لیکن اب اگلی باری تمہاری ہی ہوگی، تم یہ مت سمجھو کہ تم ہمیشہ کے لیے جیت چکی ہو، یہ صرف تمہاری وقتی جیت ہے، تم دیکھنا میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ سارا اس کو بہت زیادہ دھمکاتی ہے، لیکن شازمہ اس کی کسی اس میں بات میں نہیں آتی ہے۔ وہ کہتی ہے اپنی زبان کو بند رکھو، میں اب تمہاری بد اخلاقیاں برداشت نہیں کروں گی، یہاں سے دفع ہو جاؤ، اپنے ڈاکومنٹس پکڑو اور یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ ہاں ایک چیز ہے، میرے پاس ایک آپشن ہے تمہارے لیے، اگر تم چاہو تو میں تمہیں اور بہاج کو کسی باہر کے ملک میں سیٹ کر دوں گی، سہولتیں، جاب، ہر چیز کی تمہیں سہولت دوں گی، تو تم یہاں سے دفع ہو جاؤ، احسن کی زندگی میں کبھی بھی واپس آنے کی کوشش مت کرنا۔ اگر اس بات کے اوپر تم راضی ہو تو مجھے بتاؤ، میں تمہاری مکمل طور پر مدد کروں گی اور تم لوگوں کو باہر بھجوا دوں گی۔ سارا کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، وہ کہتی ہے کہ تم اپنے مشورے اپنے پاس رکھو، میں کبھی بھی اپنے بابا کو اور اس ملک کو چھوڑ کے باہر نہیں جاؤں گی، یہاں رہوں گی اور واپس ضرور آؤں گی، اور تم دیکھنا جلد ہی میرے بابا مجھے معاف کر دیں گے، جب ان پر حقیقت کھل جائے گی نا تو وہ مجھے معاف کر دیں گے۔ شازمہ اس کے اوپر بہت ہنستی ہے، وہ کہتی ہے ایسا کبھی نہیں ہوگا، یہ اب شازمہ کا گھر ہے اور شازمہ کا ہی گھر رہے گا، یہ تمہارے باپ کا گھر نہیں ہے۔ وہ اس کے ڈاکومنٹس بھی پھاڑ دیتی ہے اور اس کو ذلیل کر کے وہاں سے نکال دیتی ہے۔ سارا روتے ہوئے جب وہاں سے واپس جا رہی ہوتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ گھر کے لون کے پچھلی طرف جو ہے وہ وحاج کھڑا ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ شور مچاتی ہے، وہ کہتی ہے میرے باپ کی موجودگی میں یہ مرد یہاں پر کیا کر رہا ہے، اس عورت کی کرتوت تو میں سارے محلے کو بتاؤں گی۔ وہ محلے میں باہر بہت زیادہ شور کرتی ہے مگر کوئی بھی اس کی بات نہیں سنتا۔ ہاں شازمہ سن کے وہاں پر آ جاتی ہے، وہ کہتی ہے کہ تم کیا سمجھ رہی ہو میں تم سے ڈر جاؤں گی؟ جو تم نے کرنا ہے کر لو، میں ملازموں کو بھجوا کے تمہیں دھکے دے کر یہاں سے نکلوا دوں گی، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ دوسری طرف شازمہ وحاج کو کہتی ہے کہ تم پاگل انسان، تم اس کے سامنے کیوں آگے، اب تم نے اس کو دیکھ لیا ہے تو وہ دیکھنا مجھے بدنام کرنے کی کوشش کرے گی، اب یہاں پہ آس پاس سوسائٹی میں احسن کی کوئی عزت ہے وہ تو اس کو خراب کرنے کی کوشش کرے گی، وہ مجھ پر الزام بھی لگائے گی اور احسن کو بھی میرے خلاف بھڑکانے کی کوشش کرے گی، تمہیں کیا ضرورت پڑی تھی اس لڑکی کے سامنے آنے کی، تم بس یہاں پر کم آیا کرو، تمہاری وجہ سے یہ نہ ہو میں کسی مشکل میں گرفتار ہو جاؤں۔ تو وحاج کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، لوگوں کو پتہ چلتا ہے تو چلتا رہے، یہ تو کبھی بھی ہونا ہی ہے نا، ہم دونوں نے ایک تو ہونا ہی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ بس تم اس طرح کی فضول باتیں کر کے نا میرا جو ہے وہ زندگی خراب مت کرو، جاؤ یہاں سے، سارا کو سنبھالنا میرے لیے مشکل ہو جائے گا۔
سارا کو پہلے اس بات کا شک تو تھا کہ تم مجھ سے ملتے جلتے ہو، لیکن اب اس نے تمہیں دیکھ لیا ہے تو اب تو وہ خوب واویلا کرے گی، وہ ہر طرف اس بات کا چرچا کرے گی، اور میرے لیے تو لوگوں کو منہ دکھانا جو وہ بہت ہی مشکل ہو جائے گا۔ غرض اب جو ہے وہ شاذمہ تھوڑی سی مشکل میں آ جاتی ہے، وہ کہتی ہے کہ اب وہ اس بات کا کیا حل نکالے کہ سارا کا جو ہے وہ منہ بند ہو جائے۔